عاشقوں کا انداز ہی نرالا ہوتا ہے اسی لیے تو پھر داد شریعہ ارشاد فرماتے ہیں زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے نا سمجھ مرتے ہیں زندگی کے لیے جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے چاندنی چار جی ہے سبھی کے لیے ہے صدا چاندنی عبد النبی کے لیے اور اختر قادری خلد میں چل لیا خلد باہے ہر ایک قادری کے لیے تو کبھی اس طرح ارشاد فرماتے ہیں داغ فرقت دیبا قلب مسمحل جاتا کاش گنبد خضرہ دیکھنے کو مل جاتا اور میرا دم نکل جاتا ان کے آستانے پر ان کے آستانے کی خاک میں میں مل جاتا اور خلد زار صحبہ کا اس طرح سفر ہوتا پیچھے پیچھے دل جاتا آگے آگے سر جاتا اور تو اور آگے ارشاد فرماتے ہیں موت لے کے آ جاتی زندگی مدینے میں موت سے گلے مل کر زندگی میں مل جاتا اور ان کے در پہ اختر کی حسرتیں ہوئی پوری سائل در اقدس کیسے منفعل جاتا تو کبھی یوں ارشاد فرماتے ہیں منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دہا کر دے غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلفے تدا کر دے اور جہاں بھی ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے زمین کو آسما کر دے سریا کو سرا کر دے اور فضا میں اڑنے والے یوں نہ اتراء ندا کر دے وہ جب چاہے جسے چاہے اسے فرما روا کر دے اور نبی سے جو ہے بیگانہ اسے دل سے جدا کر دے بگر مادر برادر جان و مال ان پر فدا کر دے اور مجھے کیا فکر ہو اختر میرے یاور ہے وہ یاور بلاؤں کو میری جو خود گرفتار بلا کر دے اور فقیران زمانہ کو شہنشاہی بلا کر دے کوئی قطرہ اگر مانگے تو وہ دریا بہا کر دے وہ قدرت کے خزانے سے جسے چاہے اٹھا کر دے جہاں پانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے مختار